أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. جی ماشاء اللہ، یہ بہت اچھا مائک ہمیں نصیب ہوا ہے، بہت اچھی کوالٹی کی ہمیں چیز ملی ہے جی ماشاء اللہ. اس کی میں نے ساؤنڈ بھی چیک کیا ہے، ماشاء اللہ بہت ہی اچھا ساؤنڈ ہے. اور ماشاء اللہ جو اس کے ہم نے جو لوگو منگوایا تھا وہ بھی ہمیں لوگو وہی ملا ہے، اس میں ایسا کوئی مسئلہ نہیں، بالکل اچھی 1x10x10 کنڈیشن کی ہمیں چیز ملی ہے